أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الخامس حذف الفعل والفاعل صحیح ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ فعل حذف کیا جاتا ہے اور کبھی فعل اور فاعل قرینے کے موجود ہوتے ہوئے دونوں کو حذف کر دیا جاتا ہے. سمجھ میں جیسے اگر کسی نے سوال کیا من ضربا، کیا سوال کیا؟ من ضربا کیا معنی ہوگا؟ کس نے مارا. اب یہاں اس کا جو پورا جواب ہوگا وہ پورا جواب کیا ہے؟ ضربا زیدن. کیا ہوگا؟ ضربا زیدن. لیکن وہاں ضربا زیدن کہنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ صرف اگر آپ زیدن کہہ دیں گے تب بھی آپ کا جواب کیا ہو جائے گا؟ مکمل. یہاں زیدن میں فعل تو نہیں ہے نا، لیکن پھر بھی چونکہ قرینہ موجود ہے اس لیے جواب کیا ہو جائے گا؟ مکمل. کبھی فعل اور فاعل دونوں حذف کر دیتے ہیں. جس مثال کے طور پہ قام زید نعم، یا ضرب زید لا. تو یہاں کہہ دیا نعم، یہاں کہہ دیا لا. نہ فعل کا نہ فاعل کا. ہمیں کہنا چاہیے تھا نعم قام زید، ہاں زید کھڑا ہوا. یا کہنا چاہیے لا ما قام زید، زید نہیں کھڑا ہوا. لیکن صرف ہم نے نعم لا کہا، فعل کو بھی حذف کر دیا اور فاعل کو بھی حذف. ایک اور موقع پہ فاعل حذف کیا جاتا ہے، جیسے یہاں کہا گیا کیا؟ ضرب زید عمرا. ضرب زید عمرا، زید نے عمر کو مارا. اگر یہ فاعل کون ہے اس میں؟ زید. زید فاعل ہے، یہ کیا ہے؟ مفعول ہے. جب ہم نائب فعل مجهول کرتے ہیں، فعل کو کیا کرتے ہیں؟ یہ ضربہ تھا، اس کو ہم نے فعیلہ کے وزن پہ لے گئے. کس کے وزن پہ؟ فعیلہ. کیا کر دیں گے؟ ضربہ. اب ضربہ زید نہیں آئے گا یہاں، ضربہ کیا ہوگا؟ عمرن. ضربہ عمرن، عمر کو پیٹا گیا. فاعل یہاں بھی کیا ہو گیا؟ حذف ہو گیا. سمجھ میں آیا؟ پہلا کہ جب قرینہ ہو تو فعل حذف ہوگا، قرینہ ہے تو فعل و فاعل دونوں حذف ہو جائیں گے. اور جب فعل کو مجهول بنائیں گے تو فاعل کیا ہو جائے گا؟ حذف ہو جائے گا. صحیح ہے نا؟ اور اس کو نائب فاعل اسی لیے کہتے ہیں چونکہ یہ مفعول ہے اصل میں، لیکن چونکہ فاعل کی جگہ پہ آ رہا ہے. یہ جگہ کس کی؟ فعل کے بعد فاعل کی، اسی لیے فاعل والا اعراب اس کو مل جاتا ہے. اور اس کو کیا بولا جاتا ہے؟ نائب فاعل. اب یہاں پہ دیکھیے مولانا کہہ رہے ہیں یجوز حذف الفعل والفاعل ويجوز حذف الفعل حيث كانت قرینۃ. کہہ رہے ہیں جائز ہے فعل کا حذف کرنا حيث كانت قرینۃ، کہ جب قرینہ موجود ہو.
नहवो जैसे, नहवो माने जैसे, ज़ैदुन ज़ैद, फी जवाबे मन काला उसके जवाब में जो कहे, मन ज़रबा किसी ने पूछा मन ज़रबा, आपने कहा ज़ैदुन। सही है, काफी है, फेल यहाँ पे आपने तस्करा नहीं किया। वकदा, कदा के माने मौलाना और इसी तरह। आगे एक बार और समझा दें। क्या, यानी देखिए जब करीना, मिसाल के तौर पर उर्दू में एक मिसाल दे दूं आपको, हमने, आपको कौन कनीज है? रुबीना जी आगा। कौन कनीज? कनीज आगा। अच्छा कनीज, हाँ। आपके घर में कोई आए और पूछे खाना किसने बनाया? जी। खाना किसने बनाया? आपने कहा कनीज ने, अम्मी ने, बाजी ने, ठीक है, जी। कोई एक कहा। अपने बाजी ने कहा, अम्मी ने कहा, लेकिन उसके साथ पकाया नहीं लगाया ना जी। क्या लगाते हैं? नहीं आगा। हाँ नहीं आगा, नहीं लगाते। तो आपने इस नहीं। तरह से फेल को क्या किया, जो वर्ब था उसको डिलीट कर दिया, हज़्फ कर दिया। जी तो आगा। इसको बोलते हैं करीना। चूंकि इससे पहले वाले जुमले में, सवाल में फेल आ चुका है, अब जो बात हो रही किसकी हो रही है? उसी बात की हो रही है, जवाब उसी को दिया जाएगा, तो ये करीना वहां पर मौजूद है। सही है ना? जी आगा। जी। तो इसी तरह से यहाँ पे है, मन ज़रबा किसने मारा। अब यहाँ पूरा ज़रबा ज़ैदुन कहने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपने कह दिया ज़ैद नो, ज़ैद किसने मारा? ज़ैद ने मारा। हाँ, पूछा भाई कौन लड़ा? कहिए अली अब्बास अफनान थे। अब लड़ाई का तस्करा नहीं होगा यहाँ, काफी है। तो कहा ऐसी सूरत में जब करीना मौजूद हो तो फेल को, वर्ब को हज़्फ कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं। वकदा हज़्फुल फ़िअली वल फ़ाइल, और कज़ा, कज़ा कहते हैं, एक तो उर्दू की कज़ा है मौलाना, है ना, है, और ये क्या है? कज़ा। कज़ा माने इसी तरह, कज़ा माने इसी तरह। हज़्फुल फ़िअली वल फ़ाइल मअन, फेल और फाइल दोनों को हज़्फ कर देते हैं। फेल भी हज़्फ और फाइल भी हज़्फ। ज़ैदुन में जब हमने कहा मन ज़रबा किसने मारा, आपने कहा ज़ैदुन, तो ज़ैद फाइल तो है, ज़ैद क्या है? फाइल। फेल हज़्फ हुआ वहां, कह रहे हैं इसी तरह फेल और फाइल दोनों हज़्फ हो जाता है एक साथ, मान माने एक साथ। नहवु नाम, जैसे आप कहते हैं हाँ, फी जवाब मन काला अकाम ज़ैदुन, क्या ज़ैद खड़ा हो गया? आपने कहा नाम, हाँ। तो हाँ, आपने कामा ज़ैदुन तो नहीं कहा, मैंने कहा हल सल्लैतल यौम सलातल फज्र, आपने कहा नाम, यानी क्या तुमने आज सुबह की नमाज पढ़ी? आपने कहा नाम, हाँ पढ़ी। तो उसमें बाकी जुमला तो आपने पूरा डिलीट कर दिया कि नहीं कर दिया? फेल भी डिलीट कर दिया और फाइल भी हज़्फ कर दिया। आया समझ में? जी। वक़द युहज़फ़ुल फ़ाइल, और कभी फाइल हज़्फ होता है। वयुक़ामुल मफ़ऊलु मक़ामहू, और मफ़ऊल को उसकी जगह पर ला दिया जाता है। क्या करते हैं मौलाना? मफ़ऊल को फाइल की जगह पर ला देते हैं। वो जो मैं अभी समझा रहा था यहाँ पर, ये वाला, ये वाला, जैसे ऊपर है ज़रबा ज़ैदुन अमरन, तो ज़रबा क्या है? फेल है, ज़ैदुन फाइल है, अमरन मफ़ऊल बिही है। आप ज़ैद को डिलीट कीजिए और अमर को ज़ैद की जगह पे ले आइए। अमर पहले मंसूब था, अब क्या हो जाएगा? मरफू, कहेंगे ज़ुरिबा अमरुन। और ऐसा तब होगा कि जब फेल मजहूल हो। ये फेल मजहूल का सिगा ये वज़न ये है,
کسی فعل کو مجھول بنانا ہے تو فعلہ کے وزن پہ ہم کیا کرتے ہیں؟ لے جاتے ہیں. جیسے کوتبت درسو، درس لکھا گیا. کس نے لکھا؟ علی عباس نے لکھا کہ افنان نے لکھا کہ محمد علی حسن نے لکھا؟ نہیں معلوم. نہیں ہے. کوتبت درسو. اسی لیے بہت اچھی مثال دی جاتی ہے. قرآن نے جب نماز کو واجب کیا، کیا یا ایھا الذین آمنوا اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، زکات. ایمان والو نماز قائم کرو، زکات دو. سیدھا سیدھا زکات پہلے ادا. امر کا یوز ہے نا، جی. کس کا یوز ہے؟ بولے پہلے امر کا. یہ نقطہ یاد رکھیے گا. لیکن یا اسی طرح سے دوسری چیزوں کو، یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی الکعبین. صحیح ہے؟ نہیں، وایدیکم الی المرافق. صحیح ہے؟ وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الی الکعبین. تو یہاں پہ بھی دیکھیے سیدھا سیدھا فعل امر کا استعمال کیا گیا. لیکن جب روزے کو واجب کیا تو کہا کتب علیکم الصیام، کتب علیکم الصیام، تم پر روزے واجب کیے گئے، لکھے گئے. صحیح ہے؟ اب یہ لکھنے والا کون ہے؟ یہاں مجھول ہے نا. اللہ نے سیدھے سیدھے حکم دیا ہے نماز کا، سیدھے سیدھے حکم دیا ہے وضو کا. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، سیدھے سیدھے حکم ہے کس کا؟ حج کا. لیکن جب روزے کا حکم، چونکہ روزے میں مشقت ہے، روزے میں کیا ہے؟ زحمت ہے کہ نہیں ہے؟ جی. اللہ کے بندے کو صبح سے لے کے اپنے جو پسندیدہ چیزیں ہیں ان سے کیا رہتا ہے؟ وہ دور پرہیز. رہتا ہے، کھانے پینے سے دور رہتا ہے. تو اس میں مشقت تھی. تو اللہ رحمان الرحیم ہے، اللہ نے اس مشقت بھرے کام کا جب حکم دیا ہے تو فعل کو مجھول کے صیغے میں استعمال کیا، جس میں فاعل کیا ہوتا ہے؟ مجھول ہوتا ہے، تاکہ بندہ اپنے رب کی طرف اس نگاہ سے نہ دیکھے کہ ہمارے رب نے مجھ پر کتنا بڑا ظلم کر دیا. سمجھ میں؟ اور جی. اسی لیے دیکھیے آپ نے دیکھا ہوگا آسانی کے لیے ہم لوگ کرتے ہیں کہ آپ پہ اگر سختی کی تو کہیں گے ارے بھائی جو فلانے تھے ان کے ساتھ بھی ہم نے ایسا ہی کیا تھا. وہی قرآن نے انداز اپنایا، کما کتب علی الذین من قبلکم، پھر ویسے ہی واجب کیے گئے جیسے تم سے پہلے والوں پہ واجب کیے گئے. یہ مت سمجھنا کہ تمہارے اوپر کوئی زیادہ ظلم ہو گیا ہے. لعلکم تتقون، شاید کہ تم تقوی اختیار کرو. تو فعل یہاں پہ کیا ہے؟ ضربا مجھول ہے کہ جہاں فاعل کیا ہوتا ہے؟ نامعلوم. تو کہہ رہے ہیں مفعول کو کس کی جگہ پہ لا دیتے ہیں؟ وَيُقَامُ الْمَفْعُولُ مَقَامَهُ، مقامہ یعنی مقام الفاعل. صحیح، مفعول کو فاعل کی جگہ پہ لا دیتے ہیں. وَذَالِكَ، اور ایسا تب کرتے ہیں اِذَا كَانَ الْفِعْلُ مَجْهُولًا، جب فعل کیا ہو؟ مجہول ہو. نَحْوُ ضُرِبَ زَيْدًا، جیسے زید کو مارا گیا، زید کو مارا گیا. تو زیدن کیا ہے یہاں پہ؟ نائب فاعل. اور ضربہ کیا ہے؟ زورا فعل مجہول، فعل مجھول ہے. اور زید یہاں پہ جو مفعول تھا وہ کیا ہو؟ فاعل. اور یہ فعل کے بعد کس کی جگہ تھی؟ فاعل کی. لیکن جی. مفعول فاعل کی جگہ پہ آ گیا. وَهُوَ الْقِسْمُ الثَّانِي مِنَ الْمَرْفُوعَاتِ، اور نائب فاعل کی بحث مرفوعات میں کون سی ہے؟ دوسری. دوسری فصل. پہلا مرفوع فاعل ہے، دوسرا نائب فاعل. اب آ جائیے دوسرا جس کی ہم بات کرنے جا رہے ہیں، مفعول ما لم یسمى فاعلہ، مفعول کہ جس کا فاعل کا نام نہ معلوم ہو، یعنی اس کام کو کس نے انجام دیا وہ موجود نہیں ہے. کہہ رہے ہیں ہوا، ہلو ہاں دیکھیے یہاں پہ کیا ہے مولانا، وَهُوَ كُلُّ مَفْعُولٍ حُذِفَ فَاعِلُهُ، وَهُوَ كُلُّ مَفْعُولٍ، ہر
मफऊल, हुज़िफ़ा फ़ाइलुहु जिसके फाइल को क्या कर दिया गया हो, हस्फ कर दिया। इसको कहते हैं डिलीट करना, है ना, खत्म कर देना, उसको बोलते हैं हस्फ करना अरबी में। हुज़िफ़ा, हुज़िफ़ा ये भी क्या है, मजहूल है बुलंद, क्या ये हुज़िफ़ा, वहुवा कुल्लु मफ़ऊलिन, हर मफ़ऊल, हुज़िफ़ा फ़ाइलुहु जिसके फाइल को क्या कर दिया गया हो, हस्फ कर दिया गया। व उक़ीमल मफ़ऊलु मक़ामहु, व उक़ीमल मफ़ऊलु और मफ़ऊल को ला दिया गया हो, मक़ामहु उसकी जगह पर, और क्या कहेंगे मौलाना, और मफ़ऊल को ला दिया गया हो उसकी जगह पर। वयुसम्मा नाइबल फ़ाइले और उसे कहा जाता है नाइब फ़ाइल। सही है। नहवु तारीफा मफ़ऊलिन मा लम युसम्मा फ़ाइलुहु। सही है, कह रहे हैं जैसे वो मफ़ऊल मालम युसम्मा फ़ाइलुहु कि जिसका फाइल मालूम न हो, पता न हो, जैसे ज़ुरिबा ज़ैदुन, जैसे मौलाना क्या, ज़ुरिबा ज़ैदुन यानी ज़ैद को मारा गया। किसने मारा ये नहीं मालूम, लेकिन ज़ैद को मारा गया। वह हुक्मुहु और इसका हुक्म, असल में ज़ैद क्या था, मफ़ऊल बिही है ना, ज़ैद की पिटाई हुई तो मफ़ऊल कौन है, ज़ैद है, लेकिन चूंकि फाइल इसका हस्फ कर दिया गया है, इसी मफ़ऊल को किसकी जगह पर लेके आ गए, फाइल की जगह पर, फाइल की जगह पर लाए और उसको उसका एराब दे दिया। वह हुक्मुहु फी तौहीद फ़िअलिही व तस्नियतिही व जमइही व तज़कीरिही व तानीसिही अला क़ियासी मा अरफ़्ता फ़िल फ़ाइल। कह रहे हैं अगर फाइल की बहस आपको अच्छी तरह से याद होगी, इससे पहले हमने दर्स पढ़ा है कि फाइल अगर इसमें जाहिर है तो फेल मुफरद आएगा, और अगर फाइल इसमें ज़मीर है उस सूरत में फेल और फाइल के दरमियान इत्तिहाद जरूरी है। फाइल अगर मुअन्नस हकीकी है तो फेल हर हाल में क्या आएगा, मुअन्नस, जब उसके दरमियान फासला न हो, और अगर फासला हो या मुअन्नस मजाजी हो या जमा तकसीर हो तो आपको इख्तियार है कि फेल को मुज़क्कर लाएं या मुअन्नस। वही सारा हुक्म इसमें भी जारी किया जाएगा। इसीलिए कहा वह हुक्मुहु और उसका हुक्म फी तौहीद फ़िअलिही फेल के वाहिद होने में, व तस्नियतिही और उसके तस्निया होने में, व जमइही और उसके जमा होने में, व तज़कीरिही व तानीसिही और उसके मुज़क्कर और मुअन्नस होने में, अला क़ियासे उसी तरह या उसी पैमाने पर, मा अरफ़्ता फ़िल फ़ाइल जो कुछ तुमने जाना है फाइल में। इंशाअल्लाह यहाँ पे रुकते हैं और इसकी बाकी बातों को कल जानने की कोशिश करेंगे। इसमें बात तो वाज़ेह है कि नहीं वाज़ेह है? जी मौलाना। जी आगा। जी चलिए ठीक इंशाअल्लाह। खुदा हाफ़िज़।